نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقه الموت وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم القبر روزه من رياز الجنه او حفره من حفر النار محترم سامعين كرام آج ہم اپنی دائمی زندگی جو نہ ختم ہونے والی زندگی ہے اس کے آغاز کے متعلق ہم پڑھیں گے جس کا آغاز موت کے بعد قبر سے شروع ہوتا ہے قبر میں کون سے سوالات پوچھے جائیں گے اس کے متعلق انشاءاللہ مختصر بات کریں گے حضرت بن عازب رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے فرماتے ہیں کہ ہم لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی انصاری آدمی کے جنازے میں نکلے بس ہم قبر پر جا پہنچے جو ابھی لحد نہیں بنائی گئی تھی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بیٹھ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد ہم بھی ادب کے ساتھ خاموشی سے بیٹھ گئے اس طرح بیٹھ گئے گویا کہ ہمارے سروں پر پرندے بیٹھے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارکہ میں ایک لکڑی تھی جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر کورید رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک اٹھایا اور دو یا تین مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی پناہ مانگو عذاب خبر سے اسی طرح ایک روایت میں فرمایا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب دفن کرنے والے منہ پھیر کر چلے جاتے ہیں تو مردہ ان کے جوتوں کی آہٹ سنتا ہے دمک سنتا ہے آہٹ سنتا ہے اس وقت اس سے کہا جاتا ہے اس مردے سے کہا جاتا ہے کہ اے شخص تیرا رب کون ہے یہ پہلا سوال ہے نمبر ٹو دوسرا سوال ہے تیرا مذہب کیا ہے اور تیسرا سوال پوچھا جائے گا کہ تیری نبی کون ہے اسی طرح فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں اسے بٹھاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے فرشتے کہتے ہیں کہ تیرا دین کیا ہے وہ مردہ کہتا ہے کہ میرا دین اسلام ہے وہ دونوں فرشتے پر کہتے ہیں کہ یہ کون صاحب ہے جو تمہارے درمیان بھیجے گئے تھے یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھیں گے وہ کہتا ہے وہ مردہ کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو پھر وہ دونوں کہتے ہیں فرشتے کہ تمہیں کیسے معلوم ہوا وہ کہتا ہے کہ میں نے اللہ کی کتاب یعنی قرآن کریم میں پڑھا ہے اس پر ایمان لایا قرآن پر اور اس کی تصدیق کی یعنی قرآن کی میں نے تصدیق کی اسی طرح ایک روایت میں یہ بھی اضافہ فرمایا گیا ہے کہ یہی مراد اللہ جل جلالہ کے اس قول کے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یثبت اللہ الرين آمنو بالقول ثابت الى آخرى پھر اللہ کی طرف سے ایک آواز لگانے والا آواز لگاتا ہے ان تمام سوالات کے پوچھنے کے بعد ایک آواز لگانے والا آواز لگاتا ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا بس اس کے لیے جنت کا بستر بچھا دو اور اس کے لیے جنت میں ایک دروازہ کھول دو اور اسے جنت کے کپڑے پہنا دو فرمایا کہ جنت کی ہوا اور خوشبو اس کے پاس آتی ہیں قبر میں آتی ہے یہ پہلا سٹپ ہے اور اس کی قبر حد نگاہ تک جہاں تک نظریں لگتی ہے انسان کے جہاں تک حد نگاہ تک کشادہ کر دی جاتی ہے فراغ کر دی جاتی ہے اس کے برعکس کافر کا کیا حال ہوگا فرماتے ہیں اور فرمایا کہ کافر جب مرتا ہے اس کی روح کو جسم میں لوٹایا جاتا ہے اور دو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اسے بٹھاتے ہیں اس مردے کو اور اس سے کہتے ہیں فرشتے کہ تیرا رب کون ہے وہ کہتا ہے یہ مردہ ہائے ہائے میں نہیں جانتا فرشتے کہتے ہیں کہ یہ آدمی کون ہے جو تھم میں بیجی گئے تھے وہ کہتا ہے ہائے ہائے میں نہیں جانتا پس آسمان سے ایک منادی یعنی آواز لگانے والا آواز لگاتا ہے کہ اس نے جھوٹ بولا اس کے لیے آگ کا بستر بچھا دو اور آگ کا لباس پہنا دو اور جہنم کا ایک دروازہ اس کی قبر میں کھول دو فرمایا کہ جہنم کی گرمی اور گرم ہوا اس کے پاس آتی ہے اور اس کی قبر اس قدر تنگ کر دی جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں پیوست ہو جاتی ہیں اور ایک روایت میں آپ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے کے اندر داخل کر کے اشارہ فرمایا کہ اس طرح اس کی پسلیاں ایک دوسرے کے اندر داخل کر دی جاتی ہیں اسی طرح ایک روایت میں یہ بھی اضافہ فرمایا ہے کہ پھر ایک اندھا بہرا فرشتہ اندھے بہرے سے مراد یہ ہیں کہ وہ اس کی فریاد کو سنتا نہیں ہے نہ اس کی دکھ تکلیف کو دیکھتا ہے وہ تو اللہ کے حکم کے تابع ہوتا ہے وہ فرشتہ تو وہ اس کے اوپر مقرر کر دیا جاتا ہے اس کے پاس ایک لوہے کا ایک ایسا گرز یعنی ہتھوڑا ہوتا ہے کہ جو اگر پہاڑ پر دھے مارا جائے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے اتنا سخت مضبوط ایک کلہاڑا ہوتا ہے اس کے ساتھ فرمایا کہ وہ گرز یعنی کلہاڑا سے اس مردے کو مارتا ہے اس کی مار کی آواز سے مشرق و مغرب کے درمیان ہر چیز اس کی آواز سنتی ہے سوائے جنات کے اور انسانوں کے تمام چیزیں یہ اس کے مارنے کی آواز سنتی ہے اور وہ مردہ بھی مٹی ہو جاتا ہے پھر اس میں روح دوبارہ ڈال دی جاتی ہیں اور دوبارہ صحیح سلامت کر دیا جاتا ہے اور پھر اسے مار دیا جاتا ہے یہاں تک کہ یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہتا ہے ہم اگر غور کریں تو ان تینوں سوالوں کا خلاصہ ہے حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم میں بھی اللہ پاک کا ارشاد مبارک ہے معیت رسول فقط اللہ تو جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اور جس نے رسول کی اطاعت کی ظاہری بات ہے وہ دین اسلام پہ عمل بھی کرے گا تو تینوں سوالاتوں کے جوابات کا ایک ہی حل ہے وہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت اور اپنی محبت کا رشتہ جوڑنا اور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط کرنا دین اسلام کے رسی کو مضبوط تھامنا یہی وہ حل ہے اس ان تمام سوالاتوں کا تو آئیے پڑھتے ہیں کہ حب رسول کے تقاضے کیا ہے آج تو ہم سب دعویٰ کر دیں میں عاشق رسول ہوں تو دیکھتے ہیں کہ کون جو ہے وہ عاشق رسول ہے کہ نہیں ہے تو نمبر ون نمبر ایک Hey, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سنتوں پر عمل کیا جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سنتوں پر عمل کیا جائے ہم اپنی زندگی پر غور کرے اپنے لباس پہ غور کرے اپنے شکل پہ غور کرے اپنے اٹھنے بیٹھنے بات کرنے دوسروں کے ساتھ ملنے جلنے راستے پہ چلنے بازاروں میں جانے کاروبار کرنے پہ غور کرے کیا ہمارا عمل اور ہماری زندگی سنت کے موافق ہے کہ نہیں نمبر ٹو نمبر دو جو ہے قرآن کریم و احادیث مبارکہ کو پڑھا جائے سمجھا جائے اور عمل کیا جائے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج ہم قرآن سے بہت دور چلے جا چکے ہیں بقول اقبال کہ معزز سے زمانے میں حامل قرآن ہو کر اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا اس لیے ذلت کا مو آج ہم دیکھ رہے ہیں ذلت و رسوائی کا سامنا کر رہے تو قرآن و حدیث مبارکہ کو پڑھا جائے سمجھا جائے عمل کیا جائے قرآن آج ہم نے گھروں میں رکھا ہوا ہے موٹے کپڑے اس کو اڑائے گئے ہیں موٹے کپڑے پہنائے گئے ہیں اس قرآن کو اور باقی پڑھنا جو ہے یہ بہت کم ہی لوگوں کو نصیب ہوتا ہے اور باقی اس کے معنی سمجھنا تفسیر سمجھنا اور اس کے احکام کو سمجھنا یہ تو بہت دور کی بات ہے بہت کم ہی لوگ ہیں جو قرآن کو سمجھتے ہیں پیرا حادیث مبارکہ اس کا پڑھنا اور اس کا سمجھنا تو آج کل تقریباً یہ سوائے علماء کرام کے باقی تقریباً کوئی بھی احادیث کا علم نہیں رکھتا تو اسے سمجھا بھی جائے پڑھا بھی جائے اور عمل بھی کیا جائے تب ہم دعویٰ کر سکتے ہیں کہ میں عاشق رسول ہوں نمبر تین ہے پانچ وقتہ نمازوں کو باجماعت سے ادا کیا جائے یہ پانچ وقت تک یہ نماز یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا تحفہ ہے معراج کی رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفہ دیا گیا تھا اللہ کی طرف سے اور اسی رات اللہ جل جلالہ نے سلام بھیجا ہے السلام علیکم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا و اللَّهِ الصَّالِحِينَ نیک لوگوں پر بھی سلام تو یہ معراج کا تحفہ ہے اور فرماتے ہیں قیامت میں سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں کیا جائے گا جس کے نماز پوری اترائے باقی اعمال بھی اس کے پورے اتر آئیں گے جس کی نماز میں کمی نکل آئے گی باقی اعمال میں بھی کمی نکل آئے گی اور نماز جو ہے یہ دین کا ستون ہے درمیانی ستون فرمایا من اقامہ جس نے اس نماز کو قائم کیا فقط اقام الدین اس نے دین کو قائم کیا ومن حدمہ جس نے اس ستون کو گرایا فقط حدم الدین اس نے اپنی دین کو گرایا تو نمبر تین پانچ وقت کی نمازوں کی اگر ہم پابند ہے تب ہم دعویٰ کر سکتے ہیں کہ میں عاشق رسول ہوں نمبر چار ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیر طیبہ اخلاق کریمان اور حلیہ مبارک کو اپنایا جائے آج ہماری صورت اور سیرت دونوں سنت کے خلاف ہے اخلاق بھی ہمارے مغربانہ طرز عمل اختیار کر چکا ہے اور حلیہ بھی ہمارا شکل بھی ہمارا جو ہے وہ سنت کے موافق نہیں بہرحال چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو مطالعہ کریں آپ وسلم کے اخلاقی کریمانہ اور شکل مبارک جس طرح سلم کا حلیہ مبارک تھا اسی طرح اپنایا جائے صحابہ کرام کو جو اتنا مرتبہ حاصل تھا نا وہ اس طرح نہیں حاصل تھا وہ اللہ علیہ وسلم کے مکمل عاشق اور ہر سنت کے پیروکار تھے فرماد ایک صحابی ایک راستے پر جا رہے تھے تو یک دم سے اپنا سر مبارک نیچے کر کے گئے دوسرے صحابہ نے پوچھا آپ نے سر مبارک کیوں نیچے کیا یہاں پر تو کوئی چیز نہیں جس سے آپ نیچے جا رہے فرمایا کسی زمانے میں یہاں پر ایک درخت ہوا کرتا تھا اور اس درخت کے شاخ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گزر رہے تھے تو اس شاخ کے نیچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک نیچے کیا تھا آج وہ درخت یہاں نہیں ہے لیکن مجھے وہ رسول اللہ علیہ وسلم کی آدھا یاد آئی تو اس لیے میں نے اسی سنت کی پیروی کرتے ہوئے میں نے یہاں اپنا سر نیچے کر کے یہاں سے گزرا ہوں بہرحال تو فرماتے کہ سیر طیبہ اخلاقی کریمانہ اور حلیہ مبارک کو اپنایا جائے نمبر پانچ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آفاقی تعلیمات جتنے آپ سلم کے تعلیمات ہے قرآن ہے حدیث ہے سنت ہے تعلیمات جتنی ہیں اسلام کے اس کو اقوام عالم میں پہنچایا جائے دعوت تبلیغ کا کام کیا جائے ہر انسان اس بات کا مکلف ہے کہ اس نے جو کچھ سنا یا جو کچھ اسے پتہ ہے اس پر لازم اور واجب ہے کہ وہ دوسرے لوگوں تک پہنچائے فرمایا بلغو عنی ولو کان آیا آپ وسلم نے فرمایا مجھ سے جتنا آپ لوگوں نے چھوٹی سے چھوٹی آیت یا کوئی بھی بات جو تم لوگوں نے مجھ سے سنی ہے اسے آگے پہنچاؤ تو چاہیے کہ ہم آپ سلم کی تعلیمات دنیا میں پہنچائے نمبر چھ رسول پاک سلم کا ذکر خیر کیا جائے سلم کا سیرت مبارکہ بیان کیا جائے سلم کے صورت کا بیان کیا جائے آپ علیہ وسلم کا تذکرہ کیا جائے اور کثرت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھا جائے درود شریف پڑھنا جو ہے یہ بہت خیر و برکت کی بات ہے انشاءاللہ اللہ اس کے متعلق پھر ایک الگ سے ویڈیو بنائیں گے تو آپ وسلم پر کثرت سے درود شریف پڑھا جائے فرماتے ہیں جس نے ایک مرتبہ درود پڑھا اس پر دس رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور نمبر سات جو ہے روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا مشتاق رہنا مدینہ منورہ مسجد نبوی اور آپ علیہ وسلم کا روزہ مبارک کا مشتاق رہنا دل میں یہ شوق رکھنا کہ میں کاش کہ ابھی میں چلا جاؤں یہاں سے اڑ جاؤں اور روزے پر حاضری دوں اور آپ وسلم کی شفاعت کا طلبگار رہیں کہ میرا نبی میرا شفاعت کرے گا روز قیامت ورنہ ہمارے اعمال تو کسی درجے میں بھی اس قابل نہیں کہ اللہ پاک ہمیں بخش دے اللہ پاک رحم فرما دے ہمارے اوپر اور نمبر آٹھ ہے قرآن و سنت کے نظام کو اپنے آپ پر اپنے اہل خانہ پر اور ملک و ملت میں نافذ کرنے کی کوشش کی جائے قرآن و سنت کے لیے آج ہم دیکھ لیں تو قرآن تعلیمات سے ہم خود بھی آگاہ نہیں ہیں بے خبر ہیں تو ہم دوسروں کو کیسے پہنچائیں گے اپنے گھر میں اپنے بچوں کو اپنی اولاد کو اپنی بیوی کو یا گھر کے دوسرے افراد بہن بھائی کو ماں باپ کو چچا وغیرہ کو اس کو کس طرح ہم بتائیں گے جب ہم خود اس چیز سے واقف نہیں ہیں تو سب سے پہلے خود سیکھنا چاہیے اور پھر انہی تعلیمات کو اپنے گھر سے شروع کیا جائے انبیاء کرام علیہ مصرات السلام نے سب سے پہلے اپنے گھر سے تعلیم شروع کی تو گھر سے شروع کیا جائے اور پھر ملک کا اور پھر تو پوری دنیا کے لوگوں کے بارے میں سوچا جائے اور اس کو یہ تمام تعلیمات پہنچائے جائیں بہرحال اللہ جل جلالہ سے دعا ہے کہ جتنا جو کچھ آج ہم نے پڑھا سنا بیان کیا اللہ جل جلالحو مجھے اپنے اس عمل اپنے اس بیان پر سب سے پہلے مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بعد میں اس پیغام کو سننے والے تمام مسلمانوں کو اللہ جل جلال جلالحو توفیق عطا فرمائے کہ وہ ان تمام باتوں پہ عمل کرے اور قبر کے جو تین سوالات ہیں اللہ پاک ہم سب کو وہاں پر کامیابی عطا فرمائے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قبر پر کڑے ہوتے تو اتنا روتے کہ داڑھی مبارک گیلی ہو جاتی اور گریبان پر آنسو بہنے لگتے صحابہ بتاتے یا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت دوزخ کا ذکر ہوتا ہے اتنا آپ روتے نہیں ہیں قبر پہ جب کڑے ہوتے تو زیادہ روتے فرمایا یہ آخرت کی سیڑھیوں میں سب سے پہلی سیڑھی ہے جو یہاں کامیاب ہو بعد میں بھی کامیاب اور جو یہاں ناکام رہا اس پہلی سیڑھی میں وہ بعد میں بھی ناکام رہے گا تو اللہ ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچائیں اور قبر کی جو نعمتیں ہیں جو راحتیں ہیں جو خوشیاں ہیں اللہ پاک ہم سب کو نصیب فرمائیں آپ سب سے گزارش ہے کہ میرا یوٹیوب چینل مولانا حمایت اللہ حقانی اس کو سبسکرائب بھی کریں اور جتنی جتنی ویڈیوز آپ تک پہنچ رہے وہ دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں لائک بھی کریں اللہ آپ سب کو دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین